बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। इमरान खान साहब और चौधरी परवेज़ इलाही साहब के दरमियान इख्तलाफात बढ़ रहे हैं, दिन ब दिन बढ़ रहे हैं। और इमरान खान साहब ने लाहौर जब वो तशरीफ़ लाए तो जो वकला से उन्होंने ख़िताब किया, वकला बरादरी से ख़िताब किया, परवेज़ इलाही साहब से उन्होंने मुलाकात नहीं की। अब ये बड़ा एक आप समझ लें कि एक अलार्मिंग किस्म का मामला है कि चौधरी परवेज़ इलाही साहब जिनको चीफ मिनिस्टर पंजाब बनाया गया उनसे मुलाकात क्यों नहीं की गई। और इमरान खान साहब के पास क्या इतना वक्त भी नहीं था कि वो चीफ मिनिस्टर पंजाब से जाकर मिलें, जिनको उन्होंने खुद चीफ मिनिस्टर पंजाब के तौर पर नामजद किया, उनको वज़ीर आला बनाया और एतमाद के तौर पर बनाया। तो ये मामला जो है ये बड़ा एक आप समझ लें कि कन्फ्यूजन वाला मामला है। इसके ऊपर कुछ डिटेल्स रखने जा रहा हूँ आपके सामने कि इमरान खान साहब ना तो चीफ मिनिस्टर हाउस गए, ना ही परवेज़ इलाही साहब से उन्होंने कोई राब्ता किया, ना ही उन्होंने कोई मुलाकात की। और बाद में ये पता चला कि कुछ इमरान खान साहब के जो करीबी ज़राए हैं उन्होंने परवेज़ इलाही साहब के ऊपर दबाव डाला कि वो फिल फोर पंजाब हुकूमत को तहलील कर दें, पंजाब हुकूमत को डिज़ोल्व कर दें, असम्बली को तहलील कर दें। उसकी वजह यह है कि इमरान खान साहब समझते हैं कि परवेज़ इलाही साहब के ऊपर चूँकि अब ये प्रेशर आ चुका है कि वो एतमाद का वोट लें। और गवर्नर पंजाब इंजीनियर बलीगुर रहमान साहब जो कि पंजाब में अब एक मूवमेंट के हवाले से बात कर रहे हैं कि कोई भी मूवमेंट पंजाब गवर्नमेंट को हिला सकती है, तो उस हवाले से हुकूमत जो है वफाकी हुकूमत फेडरल गवर्नमेंट जो इत्तेहादियों के ऊपर मुश्तमिल है, इत्तेहादी जमातों के ऊपर मुश्तमिल है, उसने और गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान साहब ने ये फैसला किया है कि परवेज़ इलाही साहब के ऊपर अब दबाव डाला जाए। और ये जो आखिरी पत्ता है हुकूमत का ये बहुत ख़तरनाक है और मैं समझता हूँ कि ये पत्ता परवेज़ इलाही साहब को बहा कर ले जाएगा, परवेज़ इलाही साहब का जो इक़्तिदार है उसको ख़त्म कर देगा। क्योंकि चौधरी परवेज़ इलाही साहब के ऊपर जब ये प्रेशर डलेगा कि बलीगुर रहमान साहब ने उनको पंजाब के अंदर एतमाद का वोट लेने के ऊपर इसरार किया, उनके ऊपर प्रेशर डाला, तो इमरान खान साहब समझते हैं कि ऐसे वक्त में जब हमारे बहुत से अरकान नाराज़ हैं और पंजाब असम्बली के हवाले से ये खबरें आ रही हैं, जो पंजाब असम्बली की बेट करते हैं, जो सहाफ़ी पंजाब असम्बली को कवर करते हैं, वो ये बता रहे हैं कि इमरान खान साहब की जो पार्टी है पंजाब में तहरीक इंसाफ, जिसके कुछ नाराज़ अरकान इस वक्त नून लीग के साथ राब्ते में हैं, अगले आम इंतखाबात के लिए टिकट्स की डिमांड कर रहे हैं, टिकट्स के लिए अप्लाई करने की बात कर रहे हैं और अपने कुछ मामला जो हैं उसको सेटल डाउन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसे हालात में परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो पंजाब असम्बली से एतमाद का वोट हासिल नहीं कर सकते। ये बात वो भी जानते हैं, ये बात इत्तेहादी जमातें भी जानती हैं और ये बात गवर्नर बलीगुर रहमान साहब भी जानते हैं और उनसे सबसे बढ़कर ये बात इमरान खान साहब जानते हैं। अब चूंकि इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने परवेज़ इलाही साहब को ये पैगाम जारी किया था अपने कुछ करीबी ज़राए के मुताबिक कि वो फिल फोर पंजाब असम्बली डिज़ोल्व कर दें, जिसके ऊपर परवेज़ इलाही साहब ने शदीद गम और गुस्से का इजहार किया और उन्होंने कहा कि अगर आपने मुझे पंजाब का वज़ीर आला नॉमिनेट किया, नामजद किया और उसके बाद आपने मुझे वज़ीर आला पंजाब बनाया तो आपने अपने ट्रस्ट के मुताबिक बनाया। अब चूँकि आप मुझे ये बात करें कि जी मैं पंजाब में हुकूमत को तहलील कर दूँ और पंजाब असम्बली डिज़ोल्व कर दूँ, तो ये बात आप मुझे पहले करते ताकि मैं आपकी पहले बात मानता। और चूंकि इमरान खान साहब पहले ये बात कर चुके थे कि मैं जिस दिन चाहूँ हुकूमत को पंजाब की और केपी के गवर्नमेंट को ये बात करूँ कि असम्बली को डिज़ोल्व कर दिया जाए, तो इससे हम वफाकी हुकूमत के ऊपर प्रेशर डाल देंगे कि वो इंतखाबात करवाए। अब चूँकि मामला थोड़े डिफरेंट हैं और अब ये जो सिनेरियो है इसमें परवेज़ इलाही साहब इमरान खान साहब की मुखालफत करते नज़र आ रहे हैं और वो ये समझते हैं कि अगर परवेज़ इलाही साहब ये समझते हैं कि अगर इमरान खान साहब की इस डिमांड को, इस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लिया जाता है तो इससे सियासी तौर पर बराह रास्त मुझे बहुत नुकसान होगा और जो मेरी सियासत है उसको शदीद किस्म का धचका लगेगा। अब चूंकि परवेज़ इलाही साहब इमरान खान साहब को कह रहे हैं कि हम उन नाराज़ अरकान को मना लेते हैं, उनको साथ बैठकर उनके तहफ़्फ़ुज़ात को दूर कर लेते हैं, उनके जायज़ मुतालबात को तस्लीम कर लेते हैं, लेकिन इमरान खान साहब समझते हैं कि अब ये जो नाराज़ अरकान हैं ये वही शक्ल इख्तियार कर चुके हैं जो 2022 के अंदर आपने देखा। ये जो अदम एतमाद आई इमरान खान साहब के खिलाफ, फिर पंजाब असम्बली में उस्मान बुज़दार साहब के ऊपर प्रेशर डाला गया एक फॉरवर्ड ब्लॉक की सूरत में कि जहांगीर तरीन के जो ग्रुप के अरकान थे
انہوں نے عثمان بزدار صاحب کے ساتھ بیٹھ کر بھی اس بات کو رد کر دیا کہ ہم عثمان بزدار کو بطور چیف منسٹر پنجاب قبول کریں گے۔ علیم خان صاحب نے بھی منع کر دیا۔ تو اب چونکہ یہ جو معاملہ ہے یہ ایک بار پھر عدم اعتماد کی صورت کی طرف جا رہا ہے، اور عدم اعتماد والی پوزیشن ایک بار پھر پنجاب میں سامنے آ رہی ہے، اور نون لیگ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ چودھری پرویز الہی صاحب کو عدم اعتماد کے ذریعے فارغ کیا جائے گا۔ تو عمران خان صاحب کی جی پرویز الہی صاحب کے ساتھ اس بات پر ٹھن چکی ہے، اور دونوں کے درمیان اختلافات جو ہیں وہ شدت اختیار کر چکے ہیں۔ پھر دوسرا، وزراء نے عمران خان صاحب کو یہ شکایت لگائی ہے، پنجاب کے اندر جو صوبائی کابینہ ہے اس کے کچھ وزراء نے اور ناراض اراکین پنجاب اسمبلی، جس میں سے کچھ کا براہ راست عمران خان صاحب سے رابطہ بھی ہے، تو انہوں نے عمران خان صاحب کے سامنے شکایتوں کے انبار لگا دیے ہیں کہ چودھری پرویز الہی صاحب کے انڈر اس وقت بیوروکریسی کام نہیں کر رہی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب بطور چیف منسٹر پنجاب بیوروکریسی کو کنٹرول کرنے میں، اس کو ہینڈل کرنے میں بڑی بری طرح ناکام ہو چکے ہیں۔ تو ایسے وقت میں چودھری پرویز الہی صاحب کے انڈر بیوروکریسی کا کام کرنا یہ براہ راست نقصان دہ ثابت ہو رہا ہے۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو پولیس کے معاملات ہیں، اس کے بعد بیوروکریٹس کے معاملات ہیں، اس کے بعد چیف سیکرٹری کا تبادلہ ہے، اس قسم کے جو بیوروکریسی کے معاملات ہیں اس میں پرویز الہی صاحب کی بات کو ایکسیپٹ نہیں کیا جا رہا، کیونکہ پرویز الہی صاحب جو بات کر رہے ہیں اس بات کو رد کیا جا رہا ہے بیوروکریسی کی جانب سے، اور لوگ سمجھتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب چونکہ جو ایڈمنسٹریشن اپنی مرضی کی لگانا چاہتے ہیں، جو لوگ اپنی مرضی کے لگانا چاہتے ہیں، جو من پسند افراد اپنی مرضی کے بھرتی کروانا چاہتے ہیں، اس میں پرویز الہی صاحب کو نقصان ہو رہا ہے۔ اور آپ نے دیکھا کہ محمد خان بھٹی صاحب جو پرویز الہی صاحب کے بڑے قریب ہیں، جو سیکرٹری بھی ہیں پنجاب اسمبلی کے، اور اس کے بعد انہوں نے جو کرپشن کی، بے تحاشا کرپشن کی، جو بے تحاشا پیسہ کمایا، اب یہ باتیں بھی پتہ چل رہی ہیں کہ جو لگژری گاڑیاں ہیں، اس کے بعد جو عیاشیاں ہیں، اس کے بعد جو سرکاری کھاتے سے پیسہ نکالا جا رہا ہے، وہ سارا کچھ جو ہے وہ محمد خان بھٹی صاحب کر رہے ہیں، اور اس میں ان کو پرویز الہی صاحب کی مکمل طور پر سپورٹ حاصل ہے۔ پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ ان کی پشت پناہی کر رہے ہیں اور ان کو کھل کر جو ہے ڈیفینڈ کر رہے ہیں۔ اب یہاں پر معاملہ نہیں رکتا، یہاں پر جو معاملات ہیں وہ بڑے خراب ہو چکے ہیں۔ جنوبی پنجاب کے جو کچھ ناراض اراکین ہیں انہوں نے یہ بات کر دی ہے کہ وہ پرویز الہی صاحب کے انڈر کام نہیں کر سکتے اور نہ ہی ان کے ساتھ چل سکتے ہیں، کیونکہ بہت سے لوگوں کا یہ خیال تھا کہ ہم نے پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا کر بہت بڑی غلطی کی ہے، اس کا خمیازہ ہمیں آئندہ عام انتخابات کی صورت میں بھگتنا پڑے گا، دیکھنا پڑے گا۔ اور ناراض اراکین کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہمیں نہ تو کوئی ترقیاتی فنڈز دیے جا رہے ہیں، نہ ہی ہمیں حلقے میں کام کرنے کے لیے پیسے دیے جا رہے ہیں، نہ ہی ہمارے مطالبات کو تسلیم کیا جا رہا ہے، نہ ہی ہماری ڈیمانڈز کو ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے۔ اور پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ اپنی مرضی کے من پسند افراد کو لا رہے ہیں، بیوروکریسی اپنی من پسند لانا چاہتے ہیں، جس سے پنجاب حکومت پر دباؤ ڈال رہا ہے، اور حکومت کا جو ایک بیڈ امپریشن ہے وہ پوری قوم کے سامنے ایکسپوز ہو رہا ہے۔ اور ناراض اراکین کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہماری جتنی بھی ڈیمانڈز ہیں، جو ہم نے بات کی تھی پرویز الہی صاحب سے کہ وہ چیف منسٹر پنجاب بننے کے بعد قبول کریں گے، ان تمام ڈیمانڈز کو ٹھکرا دیا گیا ہے۔ وہ ہمیں ٹائم نہیں دیتے، وہ پنجاب کو ٹائم نہیں دیتے، وہ سارا دن بیٹھ کر جو ہے وہ سی ایم ہاؤس میں عیاشیاں کرتے ہیں، اور ان کو پنجاب کے معاملات سے کوئی لین دین نہیں ہے، کوئی ان کا لینا دینا نہیں ہے۔ سیلاب آیا آپ کے سامنے، پنجاب کے کچھ علاقوں میں پرویز الہی صاحب مکمل طور پر لا علم ہے، ان کو نہیں پتا کہ پنجاب میں اس وقت جو فلڈ کے متعلق جو صورتحال ہے، جو درپیش مسائل ہیں، ان سے کیسے نمٹنا ہے، ان سے کیسے جان چھڑانی ہے، اس حوالے سے کیا حکمت عملی بنانی ہے، کیا اسٹریٹجی بنانی ہے، وہ بالکل جو ہے ان چیزوں سے لا علم ہے۔ پھر آخری جو بڑی امپارٹنٹ بات ہے کہ پچھلے ہفتے جو پی ٹی آئی کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا تھا، اس میں پنجاب کے جو تحریک انصاف کے ایم پی ایز ہیں انہوں نے شرکت کی، لیکن اس میں بہت بڑی تعداد میں تحریک انصاف کے پنجاب سے اراکین اسمبلی غیر حاضر تھے۔ اس پی ٹی آئی کا جو پنجاب کا پارلیمانی پارٹی کا جو اجلاس تھا، جس میں تحریک انصاف پنجاب کے اراکین پنجاب اسمبلی نے شرکت کرنا تھی، بہت بڑی تعداد میں تحریک انصاف کے اراکین پنجاب اسمبلی جو ہے ان کی بڑی تعداد میں اراکین غیر حاضر رہے، اور یہ بڑا الارمنگ معاملہ تھا۔ اور اس پر بھی عمران خان صاحب نے جب یہ دیکھا کہ یہ معاملہ میرے ہاتھ سے نکل رہا ہے اور یہ نکل جائے گا، کیونکہ آپ کو میں نے لاسٹ ویلاگ میں بتایا تھا کہ جہانگیر ترین، مخدوم احمد محمود پھر متحرک ہو چکے ہیں،
جہانگیر ترین صاحب کے بارے میں تو آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے پنجاب اسمبلی میں جو اپنا پریشر گروپ بنایا تھا، اسی طرح وہ پھر ایک بار پریشر گروپ سامنے آ چکا ہے. اور اس کے بعد غضنفر عباس چھینا صاحب جن کا بکھر سے تعلق ہے. عمومی طور پر جو بکھر میں لوگ الیکشن کنٹیسٹ کرتے ہیں جنرل الیکشنز کے اندر، وہ آزاد امیدوار کے طور پر، انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ کے طور پر الیکشن کنٹیسٹ کرتے ہیں. اس کے بعد وہ اس جماعت میں جاتے ہیں جس جماعت کا پلڑا بھاری ہوتا ہے یا وہ جماعت جو اقتدار میں آتی ہے. تو یہاں پر جو غضنفر عباس چھینا صاحب ہیں، یہ کسی وقت میں مسلم لیگ نون کے بھی ایم پی ہوا کرتے تھے، مسلم لیگ نون کے بھی رکن پنجاب اسمبلی رہے، اور پھر تحریک انصاف میں گئے، اور اب دوبارہ سے ان کی قیادت میں جو 14 سے 15 ناراض اراکین پنجاب اسمبلی جن کو منا لیا گیا تھا، خیر اس وقت جہانگیر ترین صاحب کا گروپ تو نہیں مانا لیکن غضنفر عباس چھینا صاحب کا گروپ مان چکا تھا، اور انہوں نے اپنے پریشر گروپ کو نام دیا تھا سپرمیسی آف پارلیمنٹیرینز. تو یہ جو گروپ ایک بار پھر ناراض ہو چکا ہے، منظر عام پر آ چکا ہے، اور پرویز الہی صاحب جو ہیں ان کے لیے مشکلات بڑھ رہی ہیں. اگر وہ خود سٹیپ ڈاؤن کر جاتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اگر وہ اسی طرح بیٹھے رہے تو ہو سکتا ہے کہ تحریک انصاف کے وہ اراکین جو عمران خان صاحب کے بہت کلوز ہیں، اور وہ جو یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے بار بار اسمبلی تحلیل کرنے کے اصرار کے باوجود پرویز الہی صاحب اسمبلی ڈیزالو نہیں کر رہے، وہ پرویز الہی صاحب کو سرپرائز دے سکتے ہیں، اور عدم اعتماد کی صورت میں پرویز الہی صاحب ویسے ہی نہیں بچ سکتے. تو دونوں صورتوں میں پرویز الہی صاحب جو ہیں ان کے لیے دروازہ بند ہے، ان کی اقتدار کی جو کشتی ہے وہ ڈوبنے جا رہی ہے. تو انشاءاللہ جی ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان. اور آخر میں یہ بات کروں کہ پنجاب میں نیا وزیر اعلیٰ اس کا جو ذکر کیا جا رہا ہے، اس حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں کہ پنجاب میں نیا وزیر اعلیٰ کون ہوگا، یہ بھی سرپرائزنگ ہوگا. تو اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان.